मसीह यीशु के अजीम जलाली और कुद्दूस नाम में आप सबकी सलामती हो। कलाम मुक़द्दस में से चंद आयात हम पढ़ेंगे। मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई खुदावंद यीशु मसीह की इंजील उसका 20वां बाब और उसकी 19वीं आयत से इस तरह लिखा है। फिर उसी दिन जो हफ्ते का पहला दिन था, शाम के वक्त, जब वहाँ के दरवाजे जहाँ शागिर्द थे यहूदियों के डर से बंद थे, यीशु आकर बीच में खड़ा हुआ और उनसे कहा, तुम्हारी सलामती हो। और ये कहकर उसने अपने हाथों और पसली को ने दिखाया। बस शागिर्द खुदावंद को देखकर खुश हुए। यीशु ने फिर उनसे कहा, तुम्हारी सलामती हो। जिस तरह बाप ने मुझे भेजा है उसी तरह मैं भी तुम्हें भेजता हूं। और ये कहकर उन पर फूंका और उनसे कहा, रूह कुदस लो। जिनके गुनाह तुम बख्शो उनके बख्शे गए हैं, जिनके गुनाह तुम कायम रखो उनके कायम रखे गए हैं। खुदावंद की बरकत कलाम मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने पर हो, आमीन। खुदावंद यीशु मसीह के जी उठने की ईद हम मना चुके हैं और ये उसी दिन का वाक़या है जहां खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों पर ज़ाहिर हुए हैं। किस तरह से लिखा है कि उसी दिन जो हफ्ते का पहला दिन था, शाम के वक्त, जब वहां के दरवाजे जहां शागिर्द थे यहूदियों के डर से बंद थे। अब ये दरवाजे आमतौर पर शाम को बंद किए जाते थे, लेकिन ये दरवाजे उस वक्त, आप जानते हैं कि जब एक लीडर मसलूब किया जा चुका हो, एक रहनुमा मसलूब किया जा चुका हो, तो उसके हवारियों का, उसके शागिर्दों का या उसके साथियों का क्या हाल होगा खौफ के साथ। तो ये खौफजदा थे शागिर्द, यहां पर जो मंजर हमें नजर आ रहा है। और दरवाजे बाकायदा तौर पर बंद किए गए थे और लिखा है कि यहूदियों के डर से, यानी उन्हें पता था कि अब हो सकता है हमारी बारी आ जाए, क्योंकि हमारे लीडर को, हमारे खुदावंद को, हमारे आका को उन्होंने मसलूब कर दिया। और अचानक से क्या हुआ है कि यीशु आकर बीच में खड़ा हुआ और उनसे कहा, तुम्हारी सलामती हो। अब जब हम लूका की इंजील पढ़ते हैं तो वहां पर इस वाक्य से मुतल्लिका कुछ और इनके जो शागिर्दों के तासुरात हैं वो बयान किए गए कि वो खुदावंद यीशु मसीह को देखकर घबरा गए और वो समझे कि शायद कोई रूह है। और खुदावंद यीशु मसीह ने जब ये कहा है कि तुम्हारी सलामती हो, खुदावंद ने उन पर अपने आप को जाहिर किया। और उनका खौफ सिर्फ इस एक वजह से भी नहीं था कि वो खुदावंद यीशु मसीह को अचानक अपने दरमियान पाकर हैरान हो गए और समझे कि कोई रूह है। वहां पर लिखा हुआ वाज़े कि खुदावंद ने अपने आप को उनके सामने जाहिर किया, अपने जख्म दिखाए और फिर मछली मांगी उनसे और मछली का एक टुकड़ा उन्होंने वहां पर उनके रूबरू खाया और उन्हें कहा कि रूह के हड्डी और गोश्त नहीं होता है। और दूसरी बात, खुदावंद यीशु मसीह का उनको सलामती का पैगाम देना, ये भी हो सकता है कि उनके डरने की जो दूसरी वजह है वो ये है कि यही वो लोग थे जो गुज़श्ता 3-3.5 साल से खुदावंद यीशु मसीह के साथ रहे और उन्होंने मौजज़ात भी देखे हैं, उसकी ज़िंदगी भी देखी है। और वो उस वक्त तवक्को कर रहे होंगे कि खुदावंद यीशु मसीह गिला करेगा। और वो कर भी सकता था कि मैंने तो तुम्हें कहा था कि मैंने जिंदा हो जाना है, मगर तुम लोगों ने क्या किया, तुम तो थोड़ा सा मुश्किल वक्त आया और तुम भाग निकले। कोई भी वहां पे मुश्किल वक्त में मेरे साथ मौजूद है। जैसे हम लोग गिले करते हैं कि हम बहुत सारे साथी होते हैं, लेकिन जब मुश्किल वक्त आता है तो बहुत सारे लोग अपनी जान बचाने की कोशिश करते हैं, बहुत सारे लोग साथ छोड़ देते हैं। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने ऐसा कोई गिला उन्हें नहीं किया। उनका जो भी खौफ था, एक वो कि वो यहूदियों के डर से वहां बंद थे, दूसरा उन्होंने जब देखा कि बंद दरवाजों में खुदावंद यीशु मसीह आ गए हैं, उसको रूह समझा। और
تیسری بات کہ خداوند گلہ کرے گا، ساری ان خوف زدہ کرنے والی چیزوں کو خداوند یسوع مسیح نے کنڈیم کرتے ہوئے انہیں کہا تمہاری سلامتی، خوف نہ کھاؤ، گھبراؤ نہیں، پریشان نہ ہو، میں ہوں اور میں وہی ہوں جو مر گیا تھا، تمہارے سامنے مصلوب ہوا اور اب زندہ ہوں۔ یہاں پر آگے لکھا ہے کہ یسوع شاگرد کو دیکھ کر خوش ہوئے، جب انہیں یقین ہو گیا کہ نہ تو یہ کوئی روح ہے بلکہ ہمارا مسیحا ہی ہے، اس کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں۔ اور پھر آگے لکھا ہے، پھر اس نے ان سے کہا تمہاری سلامتی ہو، جس طرح باپ نے مجھے بھیجا ہے اسی طرح میں بھی تمہیں بھیجتا ہوں۔ اس سے پہلے کہ ہم اس بات کی طرف آئیں، اس سے پہلے دیکھیں کہ خداوند یسوع مسیح کس طرح سے ان کے ساتھ پیش آیا ہے۔ خداوند یسوع مسیح فاتح بن کر آیا ہے، اس نے موت اور قبر پر فتح پائی ہے، اپنے دشمن پر فتح پائی ہے، لیکن کوئی تکبر نہیں ہے، کوئی مغروری نہیں ہے۔ جو دنیا کے فاتحین ہیں، آپ جانتے ہیں کہ اگر کوئی فاتح واپس لوٹتا ہے تو اس میں تکبر اور غرور ہوتا ہے۔ دنیا کے بڑے بڑے سلاطین جن کی آپ مثال لے سکتے ہیں، جو تکبر اور مغروری کا شکار ہوئے، لیکن خداوند یسوع مسیح میں ایسا کچھ نظر نہیں آیا، بلکہ حلیمی اور فروتنی کے ساتھ اپنے ہی ساتھیوں جو ان کے ساتھ تھے، جو اس کے ساتھ تھے، ہر وقت ساتھ رہے، ان کو تان و تشنیع کا نشانہ بھی نہیں بنایا، بلکہ بڑی تحمل مزاجی کے ساتھ بڑے پیار سے انہیں کہا تمہاری سلامتی اور ڈرو مت، میں ہی ہوں، اور انہیں سلامتی کا پیغام دیا۔ اور کس طرح کا وہ فاتح؟ بے شک میں نے ابھی ذکر کیا کہ دنیا میں فاتحین آپ کو نظر آئیں گے جو متکبر ہوئے، لیکن خداوند یسوع مسیح فاتح بن کر بھی بڑی ہی حلیمی کے ساتھ انہیں نجات کا پیغام ایک بار پھر سے دے رہا ہے۔ اور یہ وہ فاتح ہے جو نجات دہندہ بن کر آیا، اور یقیناً اس کے زندہ ہونے ہی میں نجات پنہاں تھی۔ اور پھر اس نے ایک اور بات کہی ہے، جس طرح باپ نے مجھے بھیجا ہے۔ غور طلب بات یہ ہے ہم مسیحیوں کے لیے جو فی الوقت ہیں یا اس وقت جو شاگرد تھے ان کے لیے بھی، کہ جس طرح باپ نے مجھے بھیجا ہے اسی طرح میں بھی تمہیں بھیجتا ہوں۔ شاگردوں کے لیے، رسولوں کے لیے یہ بڑا استحقاق ہے کہ جس طرح باپ نے مجھے بھیجا ہے۔ میں اس بات پہ اس لیے زور دینا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح کے آنے کا مقصد کیا تھا، اور جب اس نے نجات کے پروسیس کو پورا کیا ہے، اس کے بعد وہ کہہ رہا ہے کہ جس طرح باپ نے مجھے بھیجا ہے اس طرح میں تمہیں بھیجتا ہوں۔ اور آج یہی جو کمیشن ہے، یہی جو ذمہ داری ہے، وہ ہم مسیحیوں کی ہے کہ خدا نے کتنا رتبہ ہمیں دیا ہے۔ خداوند یسوع مسیح یہی ہمیں آج کے اس پیغام کے وسیلے سے بتا رہا ہے کہ جس طرح باپ نے مجھے بھیجا میں تمہیں بھیجتا ہوں۔ اور ہر وہ مسیحی جو اپنی زندگی میں خوشخبری رکھتا ہے، اپنی زندگی میں مسیح رکھتا ہے، اس کا یہی سٹیٹس ہے کہ وہ باپ کی طرف سے بھیجا جاتا ہے اور وہ دوسروں کو بھی اس نجات میں شامل کرتا ہے۔ اور خداوند نے اس وقت جو یہ اس کے شاگرد تھے ان کو کہا کہ اسی طرح میں بھی تمہیں بھیجتا ہوں، اور یہ کہہ کر روح القدس ان پر پھونکا اور ان سے کہا روح القدس لو۔ یہ بھی بات یہاں بڑی اہم ترین ہے۔ یہ وہی ہستی ہے جو ابتدا میں خدا کے ساتھ تھی۔ جب یوحنا کی انجیل ہم پڑھتے ہیں جس میں یوحنا رسول بیان کرتا ہے خداوند یسوع مسیح کی ڈیوینٹی کو، اس کی الوہیت کو، کہ وہ کامل خدا اور کامل انسان تھا، اور بلکہ کامل خدا ہے، اور بیان کرتا ہے۔ اور یہ وہی روح القدس جو ایک مٹی کے پتلے میں کے نتھنوں میں زندگی کا دم پھونکنے سے وہ جیتی جان ہو گیا۔ اور یہاں پر روح القدس پھونکنے کا مطلب یہی ہے کہ ان شاگردوں میں جو خوف کے باعث پجمردگی کی حالت میں تھے، جو خوف کے باعث انتہائی آزردہ افسردہ یعنی بے جان ہو چکے تھے، ان میں نئی زندگی خداوند یسوع مسیح نے پھونکی۔ اور کیا کہا
کہ روح القدس لو، جن کے گناہ تم بخشو ان کے بخشے گئے، اور جن کے گناہ تم قائم رکھو ان کے قائم رکھے گئے۔ اس پر بھی ابھی ہم آتے ہیں، لیکن نئی زندگی جب مل جاتی ہے، روح القدس جب مل جاتا ہے تو ایک نیا ولولہ، نیا جوش نظر آتا ہے۔ بے شک سوال یہ اٹھتا ہے، کیا جا سکتا ہے کہ روح القدس کا نزول تو پینتیکوست کے دن ہوا جو ہم اعمال کی کتاب میں پڑھتے ہیں، لیکن بے شک وہ تو اسی کا پراپر حصہ ہے۔ یہاں پر خداوند یسوع مسیح نے ان مخصوص شاگردوں کو قوت دینے کے لیے یہ بات کی، اور یقیناً یہ یہاں پر ہمارے لیے سیکھنے کی بات ہے کہ کس طرح سے خداوند ان لوگوں کو استعمال کرتا ہے جو خوف زدہ ہوتے ہیں، جن کی جو سمجھتے ہیں کہ ہماری زندگی بھی شاید ختم ہو جائے گی، لیکن خداوند انہیں دوبارہ سے اپنے پاک روح سے معمور کر کے استعمال کرتا ہے، اور پھر اس کے بعد اختیار انہیں دیا۔ اور وہ اختیار کیا ہے، اس کو بھی کوئی مس انڈرسٹینڈ نہ کرے۔ بعض اوقات لوگ سوال کرتے ہیں کہ رسولوں کے پاس یہ اختیار تھا کہ جن کے گناہ تم بخشو ان کے بخشے گئے ہیں، جن کے گناہ تم قائم رکھو ان کے قائم رکھے گئے۔ اب یہاں پر میں اس بات کو کھولنا چاہ رہا ہوں آپ کے ساتھ مل کر کہ سوائے خداوند یسوع مسیح کے، کیونکہ وہ اپنی ذات میں کامل خدا ہے، خدا کے علاوہ کسی کو بھی گناہ معاف کرنے کا اختیار نہیں، چاہے وہ رسول ہو چاہے کوئی اور انسان ہو۔ لیکن یہاں پر مطلب کیا ہے کہ جب روح القدس سے بھرے ہوئے تم انجیل کی خوشخبری سناتے ہو، اور وہ شخص جو ایمان لے آتا ہے، جو کہتا ہے کہ یسوع مسیح میرا شخصی نجات دہندہ ہے، میں اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہوں، اپنے آپ کو اس کے پاک خون سے پاک صاف کرتا ہوں، تو اس کی معافی کا جو اعلان ہے، گناہوں کی معافی کا اعلان خدا کے لوگ سنا سکتے ہیں کہ اب آپ نے توبہ کی ہے، خداوند کو اپنا شخصی نجات دہندہ مانا ہے، آپ کی توبہ خداوند نے قبول کی ہے، اور آپ کے گناہ معاف ہوئے۔ گناہ معاف کرنے کا اختیار کسی انسان کو حاصل نہیں ہے، اور رسولوں کو بھی یہی تھا۔ اور پھر کیا تھا کہ اگر کوئی ان کا پیغام جو ان کا ذاتی پیغام نہیں ہے، ان کی ذاتی بات نہیں ہے، بلکہ روح کی طرف سے انجیل کا پیغام ہے، انجیل کی خوشخبری ہے، یسوع مسیح کا پیغام ہے، جب اس کو کوئی کنڈیم کرتا ہے، اس کو کوئی رد کرتا ہے اور وہ توبہ نہیں کرتا، ان کے گناہ کیسے معاف ہو سکتے ہیں؟ یہاں پر اس کا مطلب یہ ہے۔ اور جب ہم ایک بار پھر سے میں اس کا اعادہ کرتا ہوں شروع سے، کہ وہ لوگ جو بے جان ہو چکے تھے، خداوند نے روح القدس بخش کے ان کو نئی تقویت دی ہے، نیا ولولہ دیا ہے، جوش دیا، اور پھر کمپلیٹلی جب ہم پینتیکوست کے دن دیکھتے ہیں تب روح القدس کا باقاعدہ کام شروع ہوتا ہے، اور لوگ تبدیل ہونا شروع ہوتے ہیں، اور لوگ مسیح کی پیروی میں آتے ہیں۔ اور یہاں پر ایک اور واقعہ بھی آپ کو نظر آئے گا، اور وہ واقعہ کیا ہے کہ توما، جسے توام کہتے ہیں، اس کے بارے میں لکھا ہے یسوع کے آنے کے وقت ان کے ساتھ نہ تھا، اور جب دوسرے شاگردوں نے بتایا تو اس نے کیا کہا کہ جب تک میں اس کے ہاتھوں میں میخوں کے سوراخ نہ دیکھ لوں، اور میخوں کے سوراخوں میں اپنی انگلی نہ ڈال لوں، اور اپنا ہاتھ اس کی پسلی میں نہ ڈالوں، تو ہرگز یقین نہ کروں گا۔ اور خداوند یسوع مسیح 8 دن کے بعد پھر شاگردوں پر ظاہر ہوئے جہاں اندر تھے، اور توما ان کے ساتھ۔ اور وہاں پر کیا ہوا ہے کہ وہ دروازے بند تھے، اسی طرح سے یسوع نے آ کر بیچ میں کھڑا ہو کر کہا تمہاری سلامتی ہو۔ پھر اس نے توما سے کہا اپنی انگلی پاس لا کر میرے ہاتھوں کو دیکھ، اور اپنا ہاتھ پاس لا کر میری پسلی میں ڈال، اور بے اعتقاد نہ ہو بلکہ اعتقاد رکھ۔ اب یہ توما جو بے اعتقادی کا شکار ہے، کیا کہہ رہا ہے کہ جب تک میں اس کے زخم نہ دیکھ لوں، ایون اس کے زخموں میں انگلی ڈال کے نہ دیکھ لوں، تب تک میں یقین نہ کروں گا۔ اور عین ممکن ہے کیونکہ اس وقت وہ ساتھ نہیں تھا، اور دوسرے وقت میں جب وہ بات کر رہا ہے
उसी वक्त खुदावंद यीशु मसीह आ खड़े हुए और वो हैरान होगा कि मैंने तो यीशु के सामने बात ही नहीं की। तो खुदावंद यीशु मसीह क्या कह रहा है, और जब दिल की बात उसकी जान ली तो फिर जवाबन वो कहता है कि ऐ मेरे खुदावंद, ऐ मेरे खुदा। तोमा को भी खुदावंद यीशु मसीह ने डांटा नहीं, जैसे पहले शागिर्दों को बिल्कुल डांटा नहीं कि तुम मेरे दुख के वक्त में, परेशानी के वक्त या आजमाइश के वक्त में मुझे छोड़ के भाग गए थे। तोमा को खुदावंद ने तंबीह की है, लेकिन बड़े ही नरम अंदाज से, बड़े ही मुशफिकाना अंदाज से तंबीह की, और उसे कहा, गुस्से के साथ नहीं डांटा, बल्कि उसे कहा कि बेइत्काद ना हो बल्कि इत्काद रख। और उसके जवाब में तोमा ने जवाब में कहा, ऐ मेरे खुदावंद, ऐ मेरे खुदा। फिर क्या लिखा है, यीशु ने उससे कहा, तू तो मुझे देख कर ईमान लाया है, मुबारक हैं वो जो बगैर देखे ईमान लाए। मुबारक है वो जो बगैर देखे ईमान लाए। मैंने और आप में किसी ने भी मसीह को अपनी इन जिस्मानी आंखों से नहीं देखा है। हमने भी गवाहियां सुनी, हमने भी इंजील की खुशखबरी सुनी और हम उस पर ईमान लाए हैं। हम भी यकीनन उन्हीं मुबारक लोगों में से हैं। लेकिन आज भी अगर कोई किसी शक में पड़ता है या किसी भी अबहाम का शिकार होता है या उसके दिल में कोई ऐसा शक होता है, तो आज भी तसव्वुर की निगाह में हम मसीह के जख्मों को देख सकते हैं। वो जख्म जो उसने हमारे लिए उठाए, उसके जख्मों से रिश्ता हुआ खून हम देख सकते हैं, जो उसने मेरी और आपकी निजात के लिए, मुझे और आपको बचाने के लिए, निजात देने के लिए उसने दुख उठाए, वो जख्म सहे हैं, खून बहाया है। अगर आज हम अबहाम का शिकार होते हैं तो आज उसके जख्मों को देखें तो यकीनन हम भी उसे अपना शख्सी निजात दहिंदा, शख्सी खुदावंद और खुदा मानने के लिए तैयार हो जाएंगे, क्योंकि उसने अपना सारा काम पूरा कर दिया है। और वो चाहता है कि जैसे बाप ने मुझे भेजा है मैं तुम्हें भेजूं। उसने भेजा है और उसने ये इख्तियार दिया है, अपने लोगों को इख्तियार दिया है। और इस पर मैं फिर आ रहा हूं कि कितना बड़ा ये स्टेटस है, कितना बड़ा इस्तेहकाक है और कितनी बड़ी ब्लेसिंग और प्रिविलेज है कि खुदावंद यीशु मसीह क्या कह रहा है कि जिस तरह बाप ने मुझे भेजा मैं तुम्हें भेजता हूं। उन मसीही लोगों को जो अपने आप को मसीह के खून से पाक साफ कर लेते हैं, जो अपने अंदर गवाही रखते हैं, यही स्टेटस हासिल है। और ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी ब्लेसिंग है खुदावंद की। और इसको जो ठुकराता है वो यकीनन खुदा के निजात बख्श इंतज़ाम में शामिल नहीं हो सकता। इसलिए खुदा का ये इंतज़ाम, खुदावंद यीशु मसीह के क़यामत, खुदावंद यीशु मसीह का मुर्दों में से जी उठना हमारे लिए तब भी बाबरकत हो सकता है अगर हम इस गवाही को अपनी ज़िंदगी में रखें। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह तो बहुत बड़ा स्टेटस हमें दे रहा है, लेकिन अगर हम उस पर पूरा नहीं उतरते, अगर हम इस खुशखबरी के कलाम को दूसरों तक नहीं पहुंचाते हैं, उस मोहब्बत को जो उसने हमें दिखाई हम दूसरों से नहीं रखते हैं, तो फिर हम उसके बेटे और बेटियां कहलाने के हकदार भी नहीं हो सकते। इससे पहले कि हम इख्तिताम करें, खुदावंद चाहता है कि हम उसके ताबेदार बने, हम उसकी बातों को लेके आगे बढ़ें, उसके पैगाम को लेके आगे बढ़ें, और तकब्बुर के साथ नहीं बल्कि हलीमी और फरोतनी के साथ, मुनकसर और मिजाजी के साथ, ताकि हम दूसरों के लिए मशले राह बने, दूसरों के लिए नमूना बनते हुए दूसरों को खुदा उनकी पैरवी में लाएं। खुदा इस कलाम के वसीले से आप सबको बरकत बख्शे। आमीन।